भारत ने 26 फरवरी 2019 ईस्वी की सुबह 3:30 बजे बालाकोट पर सर्जिकल स्ट्राइक की। इंडियन पायलट्स का हदफ मदरसा था, लेकिन वो खौफ की वजह से वहां पहुंच नहीं सके और जंगल में बम गिराकर वापस भाग गए। ज़हीर अहमद बाबर उस वक्त एयर वाइस चीफ थे, जबकि मुजाहिद अनवर खान एयर चीफ थे। ज़हीर अहमद बाबर उसी रात फौरी जवाब देना चाहते थे। उनका ख्याल था, हम आज खामोश रहे तो भारत बार बार ये करेगा, लेकिन आर्मी चीफ जनरल बाजवा ने रोक दिया। उनका कहना था, सुबह वज़ीर आज़म के साथ मीटिंग के बाद फैसला करेंगे। अगली सुबह मीटिंग हुई और जवाब देने का फैसला हुआ। 27 फरवरी को पाकिस्तानी एयरफोर्स ने इंडिया के 7 अहदाफ लॉक कर लिए। एक हदफ में उनके आर्मी चीफ बिपिन रावत भी मौजूद थे। पाकिस्तानी पायलट्स ने उनके बंकर से ज़रा से फासले पर बम गिराकर उन्हें इत्तला दी, हम आपसे दूर नहीं हैं, और फिर हमारे जहाज़ वापस आ गए। भारतीय तैयारों ने पीछा किया। पाकिस्तान ने उनकी कम्युनिकेशन जाम करके उन्हें निशाना बना लिया। भारत का एक तैयारा भारतीय हुदूद में गिर गया, जबकि दूसरा तैयारा पाकिस्तानी आज़ाद कश्मीर में आ गिरा। ये तैयारा मैग 21 था और इसमें विंग कमांडर अभिनंदन सवार था। ये गिरफ्तार हो गया। एयरफोर्स में विंग कमांडर सीनियर अफसर और ट्रेनर होता है। ये तैयारे उड़ाने वाला आखिरी रैंक होता है और ये जवान पायलट्स का ग्रो और हीरो होता है। अगर उसका तैयारा गिर जाए या इजेक्ट पर मजबूर हो जाए तो ये बहुत बेइज्जती होती है और फोर्स का मोराल मुकम्मल तौर पर बैठ जाता है। विंग कमांडर अभिनंदन के इजेक्शन ने भारत एयरफोर्स को पूरी दुनिया में बेइज्जत कर दिया। पाक फौज ने ऑफिसर की हैसियत से उसे बहुत इज्जत दी। मेडिकल टेस्ट के बाद जब इसका इंटरव्यू शुरू हुआ तो इससे फ़ौज के एक जूनियर ऑफिसर ने पूछा, सर आपने इजेक्ट क्यों किया? मैं कहानी आगे बढ़ाने से पहले आपको ये बताता चलूँ, जहाज़ से इजेक्ट होना किसी भी पायलट के लिए मौत से बदतर होता है। ये उसके बाद दुनिया में किसी जगह मुंह दिखाने के काबिल नहीं रहता, और अगर ये काम विंग कमांडर ने किया हो तो फिर ये पूरी फोर्स के लिए मरने का मकाम होता है। ये शख्स जवान पायलट का उस्ताद और हीरो होता है, और अगर हीरो ही मौत से डर जाए तो फिर फोर्स का क्या मोराल बचेगा। लिहाजा विंग कमांडर अभिनंदन से ये सवाल बनता था। अभिनंदन ने ये सवाल सुना और सर झुकाकर बोला, आई हैव अ फैमिली। ये जवाब दरअसल पाकिस्तानी ऑफिसर्स और भारतीय ऑफिसर्स के दरमियान फ़र्क है। भारतीय जवान और अफसर सिर्फ तनख्वाह और स्टेटस के लिए फ़ोर्स ज्वाइन करते हैं, जबकि पाकिस्तानी शहादत के लिए इस प्रोफेशन में आते हैं। चुनाचे ये मरने से घबराते हैं और ना पीछे हटते हैं। मई 2025 ईस्वी में भी यही हुआ था। आप वक्त को ज़रा सा पीछे घुमाएं और अप्रैल से पीछे चले जाएं। आपको पाकिस्तान डाउन से डाउन होता नजर आएगा। हम महाशी लिहाज से डिफ़ॉल्ट के करीब थे। अमेरिका और हमारे दरमियान बेतहाशा फासले थे। IMF हमसे नाक के ज़रिए लकीरें निकलवा रहा था। चीन हमारा दोस्त है, लेकिन उसमें भी सर्द मोहरी आ चुकी थी। कतर, सऊदीज़ और UAE हमारे वज़ीर आज़म से मिलना नहीं चाहते थे। उनका ख्याल था हमसे मज़ीद पैसे मांग लेंगे। ये हमें मिस्कीन भी कहते थे। UAE ने पाकिस्तान के वीज़े बंद कर दिए थे। आप हद मुलाहजा कीजिए, ईरान ने पाकिस्तान पर मिसाइल दाग दिए थे और अफ़गान तालिबान ने भी चमन पर सिविलियन आबादी हमला कर दिया था, जिसमें 6 शहरी शहीद हुए थे। TTP और BLA के लोग मुकम्मल में धुंधुनाते फिरते रहते थे, हत्ता कि 11 मार्च 2025 ईस्वी को मजीद ब्रिगेडियर ने जाफ़र एक्सप्रेस अगवा कर ली और छुट्टी जाने वाली 26 फौजी जवानों को गोली मारकर पहाड़ों में रूपोश हो गए।
پاکستان کے اندر بھی سڑکیں گرم تھیں، ریاست ٹویٹر بند کرنے پر مجبور تھی اور سوشل میڈیا پر اربوں روپے سے فائر وال لگا دی تھی۔ یہ صورتحال بھارت کے لیے آئیڈیل تھی، چنانچہ اس نے اپریل میں پہلگام کو بنیاد بنا کر پاکستان پر حملے کا فیصلہ کر لیا۔ ہم نے بھارت کو تحقیقات کی کلی پیشکش کی، ہم نے عالمی ماہرین کے ذریعے تفتیش کی آفر تک کی، لیکن بھارت نہیں مانا، اور آپ ہماری کمزوری کی حد دیکھیں۔ پوری دنیا میں کسی ملک نے ہماری حمایت نہیں کی، کسی نے بھارت کو نہیں کہا آپ حملے سے پہلے تحقیقات کرا لیں، یا ہم درمیان میں آ کر تحقیقات کرا دیتے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ دنیا سائٹ پر کھڑی ہو کر تماشا دیکھتی رہی۔ اب ذرا اپریل میں جا کر حالات کا دوبارہ جائزہ لیں۔ میاں نواز شریف اور آصف علی زرداری مسکرا رہے تھے، عمران خان جیل میں بغلے بجا رہے تھے، BLA اور TTP نے حملوں کی تیاری شروع کر دی تھی، اور عوام فوج پر طنز کر رہے تھے۔ ہمیں جنگ سے قبل ہمارے دوستوں نے بھی ڈرانا شروع کر دیا تھا۔ تاریخ میں پہلی مرتبہ اسرائیل نے بھی بھارت کے ساتھ مل کر پاکستان پر حملے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ یہ اس سے قبل کہوٹا پلانٹ تباہ کرنے کی 2 کوششیں کر چکا تھا، لیکن یہ کسی مکمل جنگ میں بھارت کا حصہ دار نہیں بنا تھا۔ اس مرتبہ اس نے بھارت کو اپنی جدید ترین ڈرونز حروب بھی دیے اور انہیں چلانے کے لیے 150 ماہرین بھی بھارت بھجوائے۔ آپ یہ جان کر حیران ہوں گے، یہ ڈرونز اور ماہرین قطر کے ذریعے بھارت آئے تھے۔ یہ ڈرونز اور ماہرین قطر کے ذریعے بھارت آئے تھے، اور ہم نے جب قطر سے شکوہ کیا تو اس کی طرف سے صرف مسکراہٹ کا تحفہ ملا تھا۔ پوری دنیا میں ان کے حالات میں صرف 2 ملکوں نے پاکستان کا ساتھ دیا تھا۔ پوری دنیا میں ان حالات میں صرف 2 ملکوں نے پاکستان کا ساتھ دیا، ترکی اور آذربائیجان، اور یہ مدد بھی صرف سفارتی تھی۔ پاکستان کا ترکی کے ساتھ ڈرون سازی کا ایک معاہدہ تھا جس پر ماضی سے کام چل رہا تھا۔ ہمیں اس کے علاوہ ترکی سے بھی کوئی عملی مدد نہیں ملی۔ ہمارے پاس چین کے J-10 طیارے تھے، یہ ہم نے خریدے تھے، اور اس سودے میں چین نے ہمیں ٹھیک ٹھاک رگڑا لگایا تھا۔ بھارت نے اپنی پراکسس TTP اور BLA کے ذریعے ہماری فوج کو KP اور بلوچستان میں بھی پھنسا رکھا تھا۔ اس کا خیال تھا ہم KP اور بلوچستان سے نہیں نکل سکیں گے۔ بھارت نے ان حالات میں 6 اور 7 مئی کی درمیانی رات بہاولپور، مرید کے مظفرآباد، کوٹلی اور سیالکوٹ پر حملہ کر دیا۔ پاکستانی ایئر فورس نے بھرپور جواب دیا اور بھارت کے 6 طیارے گرا دیے، جن میں سے دنیا کے جدید اور مضبوط ترین 4 رافیل طیارے بھی شامل تھے۔ پاکستان کا یہ ری ایکشن حیران کن تھا، جس نے امریکہ، یورپ، عربوں اور چین کو بھی حیران کر دیا۔ دنیا اگر اس وقت بھی نیوٹرل ہوتی تو یہ پاکستان کے ساتھ کھڑی ہو جاتی، لیکن جیت کے بعد بھی ہمیں رگڑا لگایا گیا۔ امریکہ اور عرب دوستوں نے ہمیں سمجھانا شروع کر دیا، آپ خاموش ہو جائیں ورنہ بھارت آپ کو پینٹا لگائے گا۔ 9 مئی کو سعودی عرب کے نائب وزیر خارجہ پاکستان آئے اور ہمیں مشورہ دیا، آپ جنگ کو مزید آگے نہ بڑھائیں، انڈیا نے بہت تیاری کر رکھی ہے، یہ آپ کو زمین کے ساتھ لگا دے گا۔ لیکن فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کا جواب تھا، آپ کا مشورہ سر آنکھوں پر، لیکن ہم نے فیصلہ کر لیا ہے، حملے کا جواب ضرور دیں گے۔ جواب کلیئر تھا، لہٰذا سعودی نائب وزیر خارجہ سعودی عرب واپس چلے گئے۔ رخصتی کے وقت ان کی باڈی لینگویج بتا رہی تھی، ٹھیک ہے، اگر آپ مرنا چاہتے ہیں تو ہم کیا کر سکتے ہیں۔ 9 مئی کو امریکہ کے نائب صدر JD وینس نے فاکس نیوز کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا تھا، یہ باڑ میں جائے، یہ ہمارا مسئلہ نہیں ہے۔ یہ صورتحال بھارت کو بتا رہی تھی، آپ آگے بڑھیں اور بے شک پاکستان کا کیما بنا دیں، لیکن اللہ تعالیٰ کو کیونکہ پاکستان کی عزت منظور تھی، اللہ نے ایئر چیف ظہیر احمد بابر اور فیلڈ مارشل جنرل آصف منیر کے مقدر میں فتح لکھی تھی۔ چنانچہ پاکستان نے 10 کی صبح 5 بجے بھارت پر حملہ شروع کیا اور ان کے ایئر ڈیفنس کی ریڑھ کی ہڈی توڑ دی۔ دنیا میں پہلی مرتبہ روس کے AS-400 ایئر ڈیفنس کا جنازہ نکلا۔
اسرائیل کے ہاروپ ڈرونز بھی دنیا میں مذاق بن کر رہ گئے۔ یہ صورتحال حیران کن تھی اور بھارت سے لے کر امریکہ تک سب ڈر گئے۔ ان کا خیال تھا پاکستان جس طرح بھارت پر حملہ کر رہا ہے، اگر اسے نہ روکا تو یہ انڈیا کی پوری ایئر فورس تباہ کر دے گا۔ چنانچہ صبح 8 بجے امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو نے وزیر خارجہ اسحاق ڈار کو فون کیا۔ یہ 2 دن سے مسلسل جاگ رہے تھے، ان کی آنکھ لگ گئی تھی۔ ان کے اسٹاف نے انہیں اٹھایا اور مارکو روبیو سے بات کرائی۔ امریکی وزیر خارجہ نے اسحاق ڈار سے کہا، ایکسیلنس